मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सूरह तहरीम की 6 नंबर आया मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहा है कि ए ईमान वालों, अपने आप को और अपने ख़ानदान वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। वक़ूदुहन्नास वल हिजारतो, जिस जहन्नम का ईंधन इंसान भी हैं और पत्थर भी हैं। हमारा मौजू कुरान और तरबियत औलाद। चूँकि इस दौर में ख़ुसूसन औलाद की तरबियत, चूँकि मीडिया का दौर है, हर तरफ से शैतानी ताकतें अपने पंजे गाड़े हुई हैं और वालिदैन की ज़िम्मेदारी मज़ीद बढ़ जाती है। लिहाजा औलाद की तरबियत, जिसकी इम्पॉर्टेंस, जिसकी अहमियत कुरान ने भी हमें बताई है और मासूम के फरमान ने भी बताई है, लेकिन हम कुरान के जंबे से इस क्लिप के अंदर ये बताना चाहते हैं कि कुरान मुबारक में कौन कौन सी बातें तरबियत औलाद के हवाले से की गई। सबसे पहली बात जो उमूमी है पूरी इंसानियत के लिए, ख़ुसूसन ख़ानदान के लिए, और ख़ानदान के अंदर औलाद जो है वो एक मरकज़ी हैसियत रखती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, तमाम मोमिनों को ये हुक्म दिया है कि अपने आप को भी जहन्नम से बचाओ, अपने ख़ानदान वालों को भी बचाओ। इसका माना ये है कि हर वो मासियत, हर वो हराम काम, हर वो चीज़ जो खुदा से इंसान को दूर कर दे, जो दीन से दूर कर दे, जो जहन्नम के करीब कर दे, जो जन्नत से दूर ले जाए, उस चीज़ से ख़ुद भी बचना वाजिब है, अपनी औलाद को भी बचाना वाजिब है। लिहाजा आयत में कुल्ली बात कर दी गई, बाकी जुज़ियात को इंसान ख़ुद तलाश करे कुरान की आयात और रिवायात से कि किस मकाम पे कौन सा ऐसा फ़ेल है, कौन सा ऐसा गुनाह है कबीरा है। जैसे कि बाज़ उलमा ने कुतुब तालीफ़ की हैं, गुनाहान कबीरा, आयतुल्लाह दस्त गैब रहमतुल्लाह अलैह, इसी तरह क़ल्ब सलीम है, जामे सआदात है। तो उन बुक्स के मुताले से हमें पता चल जाता है कि कौन कौन से ऐसे गुनाहान कबीरा हैं जो जहन्नम जाने का सबब बन सकते हैं। लिहाजा पूरी तफसील हमें वहाँ मालूम करनी है और उन तमाम उमूर से अपने आप को भी बचाना है और अपनी औलाद को भी, ताकि जहन्नम की आग से हम बच सकें। दूसरी आयत में सूरह लुक़मान के अंदर जनाब लुक़मान की जो कीमती तरीन वसीयतें थी अपनी औलाद के लिए, ख़ुसूसन अपने बेटे को, उन वसीयतों को, नसीहतों को अल्लाह ने इतना पसंद किया है कि उसको एज़ ए कानून, एज़ ए रूल बना के कुरान के अंदर आइंदा नस्लों के लिए उसको हिदायत का एक सरचश्मा बना दिया। फरमाते हैं, इज़ क़ाल लुक़मान लिइब्निही व हुवा याइज़ुहु या बुनय्या ला तुशरिक बिल्लाहि इन्नश्शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। जनाब लुक़मान अपने बेटे को वाज़ व नसीहत करते हुए फरमाते हैं, ए मेरे बेटे, अल्लाह से शिरक न करना, क्योंकि शिरक ज़ुल्म अज़ीम है। ये बेसिक रूल है बच्चे की तरबियत में कि उसे अल्लाह की वहदानियत की मार्फत दिलाई जाए। जैसा कि नहजुल बलागा के पहले खुतबा में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, व अव्वलुद्दीन मारिफतहु, कि दीन की इब्तिदा अल्लाह की मार्फत से होती है। अगर एक बंदे के पास असास ही नहीं है, बुनियाद ही नहीं है, इब्तिदाई जो चीज़ असासी चीज़ है वो ही नहीं है, तो इस सिचुएशन में वो दीन पे कैसे अमल पैरा होगा, बाकी चीज़ों को कैसे अडाप्ट करेगा, दीन कामिल में कैसे दाखिल होगा। लिहाजा जो असासी चीज़ थी वो पहली नसीहत अपनी औलाद को यही करना चाहिए, जैसे जनाब लुक़मान ने की कि कभी अल्लाह के साथ शरीक करार न देना, क्योंकि ये बहुत बड़ा जुल्म इसको करार दिया गया। जितनी बड़ी मज़लूम शख्सियत होगी, जुल्म उतना बड़ा होगा। अल्लाह से बढ़कर कोई अजीम शख्सियत कोई नहीं कायनात में। लिहाजा खुदा के साथ शरीक करार देना ये इसीलिए बहुत बड़ा जुल्म है। और दूसरे मकाम पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु दून ज़ालिक लिमन यशा, कि खुदा शिर्क को माफ़ नहीं करेगा।
مگر اس کے علاوہ جس کے لیے چاہے گا معاف کر دے گا۔ لہذا شرک وہ اساسی چیز ہے، اس سے اپنی اولاد کو بچایا جائے۔ شرک کی بہت ساری اقسام ہیں، اب اس تفصیل میں یہاں چونکہ وقت میں اتنے گنجائش نہیں ہے، میں اشارہ کر دیتا ہوں۔ ایک شرک فی ذات ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ پھر شرک فی صفات ہے، جیسے خدا کے خالق ہونا، رازق ہونا، حی، علم، قدرت، یہ خدا کی ذاتی صفات ہیں، ان میں سے بعض فعلی صفات ہیں۔ لہٰذا وہ صفات جس معنی میں خدا کے لیے کسی اور کے لیے قرار دینا، یہ شرک فی صفات ہے۔ اور شرک فی الطاعت، جو سب سے مشکل ترین مرحلہ ہے انسان کے لیے، کہ انسان بعض اوقات نفس امارہ کی پوجا میں چلا جاتا ہے، غیر خدا جس کی اطاعت کا حکم نہیں ہے اس کی اطاعت میں چلا جاتا ہے، خدا کے احکام کو ٹھکرا دیتا ہے، خدا کی اطاعت سے نکل جاتا ہے۔ یہ بھی ایک شرک کی قسم ہے، اور یہ 24 گھنٹے کے اعمال میں انسان کے سامنے یہ چیز آتی ہے، لہٰذا اس سے بھی بچنا چاہیے۔ تمام اقسام جو شرک کی۔ اس کے بعد جناب لقمان علیہ السلام کی جو وصیت ہے اپنے بیٹے کو، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہا عن المنکر واصبر علی ما اصابک۔ 4 باتیں جناب لقمان نے کی ہیں اپنے بیٹے کو، اور یہ وصیت تمام لوگوں کے لیے، وہ بھی اپنی اولاد کو کریں کہ سب سے پہلی وصیت جو ہے وہ عقیدے کے بعد جو انہوں نے عمل کی دعوت دی کہ نماز قائم کرو۔ دوسری بات یہ کی کہ نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو، اور جو بھی تمہیں کوئی مصیبت پیش آئے اس پہ صبر کرو۔ یہ 4 اساسی چیزیں ہیں دین کے اندر۔ عقیدے کے بعد اگر ان 4 چیزوں کو انسان اپنا لیتا ہے تو دنیا و آخرت کی کامیابیوں کے دروازے انسان پہ کھلتے ہیں۔ بالغ ہونے سے پہلے اپنے بچوں کو یہ چیزیں سمجھا دی جائیں، سکھا دی جائیں، یہ ان کا حق بھی ہے اور والدین کے اوپر واجب بھی ہے۔ جیسے سورہ عصر نے کہا، وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ۔ خسارہ اخروی سے بچنے کے لیے، بلکہ دنیا کے خسارے سے بھی بچنے کے لیے، پہلی چیز ایمان ہے، دوسری چیز عمل صالح ہے، تیسری چیز ایک دوسرے کو حق کی وصیت، اور چوتھی صبر کی وصیت ہے۔ یہ 4 چیزوں کو اڈاپٹ کرنے سے انسان لاس سے بچ سکتا ہے، ورنہ جتنا وہ ان چیزوں میں کمزور ہوگا یا چھوڑے گا اتنا ہی اس کا خسارہ بڑھتا چلا جائے گا۔ اس کے بعد ایک اور وصیت جو اپنے بیٹے کو جناب لقمان علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا ان اللہ لا يحب كل مختال فخور۔ اے میرے بیٹے، زمین پہ اکڑ کر نہ چلنا، کیونکہ بعض اوقات انسان کے پاس اگر چند نعمتیں جو خدا کی طرف سے حاصل ہو جائیں تو انسان تکبر میں آ جاتا ہے اور پھر وہ اکڑ کر چلنے لگ جاتا ہے۔ اس سے منع کیا تکبر نہ کرنا، کیونکہ خدا تکبر کرنے والے، فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ یہ بھی ایک اخلاقی نصیحت تھی جناب لقمان علیہ السلام کی۔ اگرچہ ہم آیات و روایات کی روشنی میں دیکھیں تو وہ تمام روحانی بیماریاں جو ہیں جو انسان کے روح کو لگ سکتی ہیں، یہ لگی ہوئی ہیں، ان سے خود بھی بچنا، اپنی اولاد کو بچانا واجب ہے، اور ان کو بتانا ضروری۔ جیسے ہم جسمانی ٹریٹمنٹ کے لیے ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں اور وہ ڈاکٹرز مختلف لیبارٹریز ٹیسٹ کے ذریعے ہماری جو بیماری ہیں ان کی تشخیص کرتے ہیں، اس کے بعد اس کا پرہیز، اس کا علاج بتاتے ہیں۔ اسی طرح جو روحانی بیماریاں ہیں یا اجتماعی بیماریاں ہیں، جو اخلاقی بیماریاں، ان کا بھی علاج اور پرہیز قرآن اور فرمان معصوم کے اندر موجود ہے۔ علماء سے ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے اور اپنی اولاد کو بھی بالغ ہونے سے پہلے سمجھا دی جائیں تاکہ وہ گناہ کے مرتکب نہ ہوں۔ اس کے بعد جو ہے ایک وصیت اسی قرآن سورہ لقمان کے اندر جناب لقمان اپنے بیٹے کو ارشاد فرماتے ہیں، وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ فِي صَوْتِكَ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، کہ جب تم چلنے لگو نہ تیز دوڑو نہ بہت آہستہ چلو، درمیانی چال چلو۔ چلنے کا طریقہ بھی قرآن نے بتایا ہے، اس سے بڑھ کر اور رحمت پروردگار کیا ہو سکتی ہے۔ اور اپنی آواز کو دھیما رکھو، بہت بلند بھی نہ آواز ہو جائے، کیونکہ جو بلند ترین آوازیں بعض اوقات، جیسے کہ قرآن نے کہا کہ سب سے بری آواز وہ گدھے کی آواز ہے، لہٰذا بولتے ہوئے بھی خیال رکھا جائے۔ دیکھیں اسلام نے 1400 سال پہلے ایسے رولز بتا دیے، آج میڈیا میں لوگ کالز کرتے ہیں، بہت زیادہ گفتگو بڑھ گئی ہے،
تو گفتگو کرنے کا بعض اوقات طریقہ یہ ہوتا ہے کہ چاہے اپنے روم کے اندر ہوں، گھر کے اندر ہوں، آفس میں ہوں، کہیں بھی ہوں، اگر اونچی آواز سے سب لوگ بولنے لگیں تو ایک زندگی میں ڈسٹربنس کی کیفیت پیدا ہو جائے گی۔ لہٰذا بولنے کا طریقہ بھی اسلام نے بتایا ہے۔ خدا ہم سب کو توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔